السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ناظرین, یہ سونے کا محلول ہے, اس میں سونا حل شدہ ہے. جس طرح سونا ایک معدنیات میں سب سے اعلیٰ و افضل ہے, بے عیب دھات ہے, اسی طرح یہ انسان کو ہر بیماری سے پاک کر دیتی ہے. تو خصوصاً یہ ٹی بی کے لیے مقوی بدن ہے, مقوی معدہ ہے, مقوی دماغ ہے, مقوی اعضاء رئیسہ ہے. یہ تمام اعضاء رئیسہ کے لیے بہت بہترین چیز ہے. یہ عمرہ لوگ پہلے زمانے میں اکثر لوگ اس کو استعمال کرتے تھے. بے شک آج کل کے دور میں سونا مہنگا ہو گیا, لیکن یہ پھر بھی استعمال کیا جا رہا ہے. عام طور پر لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں, حکما خاص طور پر یہ جواہرات میں اس کو استعمال کرتے ہیں, جواہر مورا بناتے ہیں اس سے, اور بھی اس کے بہت سارے کام ہیں. خصوصاً یہ اس کا بنا ہوا جواہر مورا شوگر کے لیے بہت بہترین دوا ہے. شوگر کے لیے یہ لب لبے کو فعال کر دیتا ہے. لب لبا اپنے جو اس کے جتنے اجزاء کام نہیں کر رہے ہوتے, کام کرنے لگ جاتے ہیں, جس سے پھر شوگر نہیں رہتی, شوگر کا مرض ختم ہو جاتا ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ پھر میٹھا کھانے سے شوگر ہو جائے, یوں نہیں ہوتا. جب وہ فعال ہو جاتا ہے لب لبا, تو وہ کام کرنے لگ جاتا ہے, اپنی انسولین بنانے لگ جاتا ہے, ضرورت نہیں پڑتی باہر سے لگوانے کی, اور جسم کے جو شوگر ہے وہ جسم کے اندر تحلیل کرتا ہے. لب لبا پورا کھیل اس کا درست ہو جاتا ہے. جو سونا ہے, اس کو خشک کرنا یا اس کا محلول بنانا, یہ عام حکیموں کا کام نہیں ہے. ویسے تو آج کل نیٹ پر بہت سارے حکیم بکراتیت جھاڑتے ہیں, میں بھی دیکھتا رہتا ہوں, سمجھ نہیں آتی کیسے بنا لیتے ہیں, کیسے باتیں کر لیتے ہیں. باتیں کرنے سے اور بات ہے, خشک سازی ایک الگ ایک فن ہے. اس میں بہت محنت کرنی پڑتی ہے. اس میں جتنی چیز اعلیٰ سے اعلیٰ محنت کر کے بنائی جائے گی, اس کے اتنی ہی اعلیٰ رزلٹ ملتے ہیں. تو اس لیے آج کا یہ جو سونے کا محلول ہے, اس کے بارے میں میں نے بتایا. سونے کے کچھ تب بھی ہوتا ہے.